الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وآله وأصحابه أجمعين. محترم ناظرین و سامعین، ہم نے اپنی گفتگو جس عنوان سے شروع کی تھی کہ انسان کے اخلاقی اوصاف، اس گفتگو کی ہم آخری کڑی آپ کی خدمت میں شجاعت کے عنوان سے پیش کر رہے ہیں. شجاعت یعنی بہادری. بہادری اور شجاعت ایک پسندیدہ خصلت ہے اور عادت ہے، اور اس کے مقابلے میں بزدلی ایک ناپسندیدہ خصلت سمجھی جاتی ہے. اگر آدمی بہادر ہے، نڈر ہے، جلدی سے کسی سے ڈرتا نہیں ہے، اس کی لوگوں کے دلوں میں بڑی قدر ہوتی ہے، بہادر آدمی ہے یہ. اور اگر بزدل ہے، ذرا سی بات سے ڈر جاتا ہے، تو وہ لوگوں کی نگاہوں میں عزیز نہیں ہوتا، اس لیے قابل قدر وصف سمجھا جاتا ہے شجاعت. اگر ہم سیرت طیبہ کا مطالعہ کریں اور حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے غزوات کے حالات پڑھیں، تو آپ نے اپنی حیات مبارکہ میں جتنی جنگیں کی ہیں اور جتنے غزوات کیے ہیں، جن میں آپ بنفس نفیس خود شریک رہے ہیں، اس میں صحابہ کرام کا ہمیں یہ بیان ملتا ہے کہ جنگ کے موقع پر جو سب سے زیادہ خطرناک جگہ ہوتی تھی، کہ جہاں سب سے زیادہ جان کا خطرہ ہوتا تھا کہ دشمن یہاں پر حملہ کرے گا، یلغار کر دے گا، میدان جنگ میں سب سے خطرناک جگہ پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بنفس نفیس خود موجود ہوتے تھے، اور اس بہادری کے ساتھ دشمن کا مقابلہ کرتے تھے کہ دشمن کے دانت کھٹے کر دیتے تھے. اتنی آپ کے اندر شجاعت اور اتنی بہادری تھی. ایک واقعہ نقل کیا ہے سیرت نگاروں نے کہ ایک مرتبہ مدینہ طیبہ میں بڑے خطرناک حالات گزر رہے تھے. ہر وقت دشمن کے حملے کا خطرہ رہتا تھا. اندر سے بھی لوگ دشمن تھے، منافق اور یہودی وغیرہ، اور باہر سے بھی ڈر لگا رہتا تھا کہ نہ جانے کس وقت اچانک کوئی چڑھائی کر دے گا. تو بڑے پرخطر حالات تھے. لوگ بیٹھے ہوئے تھے مجلس میں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تنہے تنہا اٹھے، گھوڑے پر سوار ہوئے، اور سوار ہو کر پورے مدینے کا اکیلے چکر لگا کر واپس تشریف لائے. لوگوں نے پوچھا کہ اللہ کے نبی، آپ کہاں تشریف لے گئے تھے؟ فرمایا، پورے مدینے کا میں نے چکر لگایا ہے، اللہ کا شکر ہے کوئی خطرہ نہیں ہے، تم لوگ اطمینان سے رہو. یعنی ان خطرناک حالات میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ذرا بھی نہیں گھبرائے، اور دل پر ذرا سا بھی یہ خوف نہیں ہوا کہ دشمن حملہ کر دے گا. آپ اکیلے ہی نکل گئے اور سارے شہر کا اور آس پاس کا چکر لگا کر واپس تشریف لے آئے. تو معلوم ہوا کہ آپ کے اندر اس درجہ اللہ تعالیٰ نے شجاعت رکھی تھی، اتنا دل آپ کا مضبوط تھا کہ کسی خطرے سے آپ گھبراتے نہیں تھے. تو یہ وہ انسانی صفت ہے کہ جس میں بھی پائی جائے گی وہ انسان قابل تعریف ہوگا. تو یہ جو آپ دیکھتے ہیں کہ بعض قوموں میں توہمات پائے جاتے ہیں، وہ بلی راستہ کاٹ گئی، وہ فنا ہو گیا، یہ ہو گیا، یہ توہمات ہیں، ان کو وہم و گمان کہتے ہیں، ان کی کوئی حقیقت نہیں ہوتی. یہ توہمات دراصل اسی سے پیدا ہوتے ہیں کہ اللہ سے جو نہ ڈرے اس کو ہر چیز ڈراتی رہتی ہے، لیکن جس کے دل میں اپنے رب کا خوف ہوتا ہے وہ یہ سمجھتا ہے کہ اللہ کے حکم کے بغیر تو کچھ ہوگا نہیں، موت آئے گی تو اللہ کے حکم سے آئے گی، اس لیے وہ کسی چیز سے بھی ڈرتا نہیں ہے، ورنہ ہر چیز سے ڈرنا پڑتا ہے، اور چھوٹی چھوٹی چیزوں کا انسان پر خوف طاری ہوتا ہے. اس لیے شجاعت ایک بہت ہی عمدہ صفت ہے. لیکن شجاعت اور بہادری کا ایک پہلو اور بھی ہے، وہ بھی ہماری نظر میں رہنا چاہیے. بہادری صرف یہی نہیں ہے کہ ہم دشمن سے لڑ رہے ہیں اور بے خوف ہو کر لڑ رہے ہیں اور دشمن کا مقابلہ کر رہے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بہادری اور شجاعت کے ایک اور پہلو پر بھی روشنی ڈالی ہے.
آپ نے فرمایا کہ بہادر وہ نہیں ہے جو دشمن کو قابو میں کر لے، بہادر وہ ہے جو اپنے غصے پر قابو پا لے۔ سمجھے آپ، ایک دشمن ہمارا یہ بھی تو ہے، اس کے بارے میں اللہ کے نبی نے فرمایا، اور وہ پہلو ایسا ہے جو عام طور پر لوگوں کی نگاہوں سے چھپا رہتا ہے۔ اور انبیاء کرام کا یہی کمال ہوتا ہے، انبیاء کرام مخفی گوشوں کو جو فطرت اور طبیعت اور خصلت کے اندر موجود ہوتے ہیں ان کو نمایاں کر دیتے ہیں اور ان کے بارے میں تعلیم دیتے ہیں اور تربیت دیتے ہیں۔ اس طرح انسان کی تعلیم ہو جاتی ہے، اور وہ جو اندر باتیں معلوم ہوتی ہیں کہ ان پر عام نگاہ نہیں جا رہی ہے وہ بھی نگاہوں کے سامنے آ جاتی ہیں۔ آپ نے فرمایا کہ بہادر صرف وہی نہیں ہے جو دشمن پر قابو پا لے، بلکہ بہادر وہ ہے جو اپنے غصے پر قابو پا لے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ ایک دشمن ہمارا غصہ بھی ہے جو خود ہمارے اندر موجود ہے۔ کچھ دشمن تو باہر ہوتے ہیں، بھائی کوئی ہمارا انسان دشمن ہے وہ باہر ہے، کوئی جانور دشمن ہے وہ باہر ہے، یہ تو باہر کے دشمن ہیں، اور دشمن وہ بھی ہے جو اندر بیٹھا ہوا ہے، اور جو اندر کا دشمن ہوتا ہے وہ زیادہ خطرناک ہوتا ہے۔ کہتے ہیں کہ باہر کے چور سے تو حفاظت ہو جاتی ہے، لیکن گھر کے چور سے بچنا بڑا مشکل ہوتا ہے۔ کوئی آدمی باہر ہے، آپ نے دروازہ بند کر لیا مضبوطی کے ساتھ، اور وہ باہر سے اندر نہیں آ سکتا، تو یہ تو آپ حفاظت کا سامان کر سکتے ہیں کہ آپ نے دیواریں اونچی کر لیں اور دروازہ مضبوطی کے ساتھ بند کر لیا کہ تاکہ باہر کا دشمن اندر نہ آئے۔ لیکن جو دشمن آپ کے اندر ہی بیٹھا ہوا ہے، اس سے باخبر ہونا اور اس سے اپنی حفاظت کرنا یہ زیادہ مشکل کام ہے۔ تو ہمارے اندر ایک دشمن نفس بیٹھا ہوا ہے، اور نفس میں ایک غصہ ہوتا ہے، بعض اوقات وہ غصہ غلط سمت میں چلا جاتا ہے، کبھی صحیح سمت میں جاتا ہے۔ غصہ دو طرح کا ہے، ایک جائز اور ایک ناجائز۔ اگر جائز بات پر غصہ آتا ہے تو وہ جائز ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی غصہ آ جاتا تھا، جائز بات پر جائز غصہ آتا تھا۔ اگر کوئی شریعت کے خلاف کرتا تھا، حق کے خلاف کرتا تھا، تو آپ ناراض ہوتے تھے اور وہ غصہ، ناراضگی جائز ہوتی تھی۔ لیکن اگر کوئی ذاتی معاملہ ہے، آپ کا کسی نے نقصان کر دیا، اس پر آپ ناراض نہیں ہوتے تھے، غصہ نہیں فرمایا کرتے تھے۔ تو معلوم ہوا کہ غصہ بھی دو طرح کا ہوتا ہے، ایک جائز غصہ ہے، ایک ناجائز غصہ ہے۔ آدمی میں تھوڑا بہت غصہ بھی ہونا چاہیے۔ اگر آپ اولاد کی تربیت کر رہے ہیں اور غلط بات پہ ناراض نہیں ہو رہے ہیں، غصہ نہیں دکھا رہے ہیں، تو اولاد بھی بگڑ جائے گی۔ سدھار کے لیے، اصلاح کے لیے سختی اور نرمی دونوں کی ضرورت پڑتی ہے۔ کہا جاتا ہے کہ سختی اور نرمی بہم در بہست، دونوں میں ملاوٹ ہونی چاہیے، سختی بھی ہو نرمی بھی ہو، نرمی کے وقت نرمی اور سختی کے وقت سختی۔ اگر سختی کے وقت بھی آپ نرمی دکھائیں گے تو نہ لوگوں کی تربیت ہوگی، نہ تعلیم ہوگی، نہ سدھار ہوگا، اور اگر سختی کے وقت آپ نرمی دکھائیں گے تو غلط ہوگا، اور نرمی کے وقت سختی دکھائیں گے تو غلط ہوگا۔ دونوں باتیں ہونی چاہیے، سختی کے وقت سختی، نرمی کے وقت نرمی۔ جائز بات پر غصہ آنا چاہیے، ناجائز بات پر غصہ نہیں آنا چاہیے۔ تو ہمارے اندر جو یہ ایک جذبہ ہوتا ہے ناراضگی کا، غصے کا، اگر غلط جگہ پر غصہ آ رہا ہے تو اس پر قابو پانا۔ فرمایا کہ بہادر وہ ہے جو اپنے غصے پر قابو پا لے۔ اگر غصے پر قابو نہیں پایا، غصے نے آپ پر قابو پا لیا، تو اس کا مطلب ہے کہ غصے نے آپ کو زیر کر لیا، غصے نے آپ کو زیر کر لیا، آپ غصے سے دب گئے، غصے کے سامنے ہار مان گئے، تو آپ بہادر کہاں ہوئے؟ آپ تو ہار گئے۔ اس لیے ایک قرآن پاک میں صفت بیان ہوئی ہے، بہت ہی خوبصورتی کے ساتھ اللہ تعالیٰ نے اس کو نمایاں کیا ہے۔ فرمایا والکاظمین الغیظ والعافین عن الناس، وہ لوگ جو غصے کو پینے والے ہیں اور لوگوں کو معاف کرنے والے ہیں، یعنی وہ بہترین لوگ ہیں جو اپنے غصے کو پی جاتے ہیں، برداشت کر جاتے ہیں۔ غصہ آیا لیکن انہوں نے اس کو برداشت کر لیا اور اس کا اظہار نہیں کیا، اور لوگوں کے قصور کو معاف کر دیتے ہیں،
بل عافین عن الناس، بڑے سے بڑا کوئی قصور کر کے آیا لیکن انہوں نے اس کو معاف کر دیا، تو اللہ تبارک و تعالیٰ کو معاف کرنے والے لوگ بہت پسند ہیں۔ آپ جانتے ہیں کہ جو دعا ہمیں اللہ کے رسول نے حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کی معرفت سکھائی ہے، اس میں معافی کا ذکر ہے، اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنی۔ اے اللہ، آپ معافی کو بہت پسند کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ بڑے سے بڑے گناہ کو، بڑے سے بڑے قصور کو معاف فرما دیتے ہیں۔ پھر عرض کر رہے ہیں کہ فاعف عنی، آپ مجھے بھی معاف فرما دیں، کیونکہ آپ گناہوں کو بہت معاف کرنے والے ہیں۔ تو معاف کرنا اللہ تعالیٰ کی صفات میں سے ہے، اور پسندیدہ صفت ہے کہ بڑے سے بڑے قصور کو معاف کر دیا جائے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے بڑے سے بڑے دشمن کو معاف کیا اور کبھی انتقام نہیں لیا۔ تو کاظمین الغیظ والعافین عن الناس، غصے کو پینے والے اور لوگوں کو معاف کرنے والے۔ تو جہاں تک بات ہے اس بات کی کہ شجاعت اور بہادری، تو اصل بہادر وہ ہے جو اپنے غصے پر قابو پالے اور بے جا طور پر غصے کا اظہار نہ کرے۔ آپ جانتے ہیں کہ بے جا غصہ بعض اوقات انسان سے ایسے کام کرا دیتا ہے جو اس کے لیے تباہی کا باعث بن جاتے ہیں۔ غصے میں آ کے کسی کو قتل کر دیا، غصے میں آ کے کسی کے ایسی جگہ مار دیا کہ وہ مر گیا، غصے میں آ کے بعض اوقات انسان اپنا نقصان کر لیتا ہے، اپنی قیمتی چیز کو توڑ پھوڑ کے پھینک دیا، غصے میں آ کے اپنے گھر کو برباد کر لیا۔ انشاءاللہ ہم اس پر بات کریں گے، لیکن ایک وقفے کے بعد ابھی جاتے ہیں اور ابھی حاضر خدمت ہوتے ہیں۔ ایک مومن کی اصل منزل آخرت کی منزل ہے، اور ایک مومن کی اصل کامیابی آخرت کی کامیابی ہے۔ محترم ناظرین، میں آپ کا دینی بھائی حافظ عبد القدیر عمری کسی کو سمجھانے کے لیے پروگرام لے کر کے آ رہا ہوں فکر آخرت۔ کیجئے اپنے ہر عمل سے اللہ کو راضی تاکہ حاصل ہو جنت۔ دیکھیے یوم آخرت کل رات 10 بجے اور دوبارہ صبح 6:30 بجے انڈیا میں پیس ٹی وی اردو پر۔ مشکلوں میں، فیصلوں میں، مشوروں میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دنیا اور دین دونوں کے حق کو ادا کرو، دونوں کو ساتھ ساتھ لے کے چلو۔ مفتی شکیل سیتاپوری، اے لوگوں کہو کہ اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں، کامیاب ہو جاؤ گے۔ زندگی کے مرحلوں میں شامل کیجئے ان کی نصیحتیں۔ اگر ایمان ہے اور اچھے عمل ہیں تو اس کو دنیا میں بھی زندگی اچھی ملے گی، اور آخرت کے اندر بھی اس کو اس کے اعمال کا صلہ ملے گا۔ جنہیں صرف اللہ کی مدد پر ہے یقین، رہنمائے دین کل رات 9:30 بجے اور دوبارہ صبح 6 بجے انڈیا میں پیس ٹی وی اردو پر۔ لمحہ فکریہ ڈاکٹر ذاکر کے ساتھ۔ کیا اسلام تلوار کے زور پر پھیلا تھا؟ آج دنیا میں اسلام سے متعلق سب سے عام غلط فہمیوں میں سے ایک غلط فہمی یہ ہے کہ اسلام تلوار کے زور پر پھیلا۔ لیکن مشہور ہسٹورین ڈیلیسی اولیری کی رائے مختلف ہے۔ اس نے کتاب اسلام ایٹ دا کراس روڈ کے صفحہ نمبر 8 میں کہا ہے، تاریخ گواہ ہے کہ جنونی مسلمانوں نے
सारी दुनिया में फैलकर तलवार की नोक पर हराई हुई कौमों को इस्लाम कबूल करने पर मजबूर किया। यह एक निहायत बेबुनियाद झूठी दास्तान है जो तारीख लिखने वालों ने हमेशा दोहराई है। मोहतरम नाज़रीन, शुजात और बहादुरी पर जो हमारा सिलसिला गुफ्तगू चल रहा है उसमें हमने आपसे अर्ज़ किया कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसके एक और पहलू पर भी रोशनी डाली है और वो पहलू ऐसा है जो आम तौर पर लोगों की निगाहों से छुपा रहता है और अंबियाए किराम का यही कमाल होता है। अंबियाए किराम मख्फी गोशों को जो फितरत और तबीयत और खसलत के अंदर मौजूद होते हैं उनको नुमाया कर देते हैं और उनके बारे में तालीम देते हैं और तरबियत देते हैं। इस तरह इंसान की तालीम हो जाती है और वो जो अंदर बातें मालूम होती है कि इन पर आम निगाह नहीं जा रही है वो भी निगाहों के सामने आ जाती है। आपने फरमाया कि बहादुर सिर्फ वही नहीं है जो दुश्मन पर काबू पा ले बल्कि बहादुर वो है जो अपने गुस्से पर काबू पा ले। इसका मतलब ये है कि एक दुश्मन हमारा गुस्सा भी है जो खुद हमारे अंदर मौजूद है। कुछ दुश्मन तो बाहर होते हैं, भाई कोई हमारा इंसान दुश्मन है वो बाहर है, कोई जानवर दुश्मन है वो बाहर है, ये तो बाहर के दुश्मन हैं। और दुश्मन वो भी है जो अंदर बैठा हुआ है और जो अंदर का दुश्मन होता है वो ज़्यादा ख़तरनाक होता है। कहते हैं कि बाहर के चोर से तो हिफाजत हो जाती है लेकिन घर के चोर से बचना बड़ा मुश्किल होता है। कोई आदमी बाहर है, आपने दरवाज़ा बंद कर लिया मजबूती के साथ और वो बाहर से अंदर नहीं आ सकता, तो ये तो आप हिफाजत का सामान कर सकते हैं कि आपने दीवारें ऊंची कर ली और दरवाज़ा मजबूती के साथ बंद कर लिया कि ताकि बाहर का दुश्मन अंदर ना आए। लेकिन जो दुश्मन आपके अंदर ही बैठा हुआ है उससे बाखबर होना और उससे अपनी हिफाजत करना ये ज़्यादा मुश्किल काम है। तो हमारे अंदर एक दुश्मन नफ्स बैठा हुआ है और नफ्स में एक गुस्सा होता है, बाज़ औक़ात वो गुस्सा गलत सिमत में चला जाता है, कभी सही सिमत में जाता है। गुस्सा दो तरह का है, एक जायज़ और एक नाजायज़। अगर जायज़ बात पर गुस्सा आता है तो वो जायज़ है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी गुस्सा आ जाता था, जायज़ बात पर जायज़ गुस्सा आता था। अगर कोई शरीयत के ख़िलाफ़ करता था, हक़ के ख़िलाफ़ करता था तो आप नाराज़ होते थे और वो गुस्सा नाराज़गी जायज़ होती थी। लेकिन अगर कोई ज़ाती मामला है, आपका किसी ने नुकसान कर दिया, उस पर आप नाराज़ नहीं होते थे और गुस्सा नहीं फरमाया करते थे। तो मालूम हुआ कि गुस्सा भी दो तरह का होता है, एक जायज़ गुस्सा है एक नाजायज़ गुस्सा है। आदमी में थोड़ा बहुत गुस्सा भी होना चाहिए। अगर आप औलाद की तरबियत कर रहे हैं और गलत बात पर नाराज़ नहीं हो रहे हैं, गुस्सा नहीं दिखा रहे हैं, तो औलाद भी बिगड़ जाएगी। सुधार के लिए, इस्लाह के लिए सख्ती और नरमी दोनों की ज़रूरत पड़ती है। कहा जाता है कि सख्ती और नरमी बहम दर बेहस्त, दोनों में मिलावट होनी चाहिए, सख्ती भी हो नरमी भी हो। नरमी के वक्त नरमी और सख्ती के वक्त सख्ती। अगर सख्ती के वक्त भी आप नरमी दिखाएंगे तो ना लोगों की तरबियत होगी, ना तालीम होगी, ना सुधार होगा। और अगर सख्ती के वक्त आप नरमी दिखाएंगे तो गलत होगा और नरमी के वक्त सख्ती दिखाएंगे तो गलत होगा। दोनों बातें होनी चाहिए, सख्ती के वक्त सख्ती, नरमी के वक्त नरमी। जायज़ बात पर गुस्सा आना चाहिए, नाजायज़ बात पर गुस्सा नहीं आना चाहिए। तो हमारे अंदर जो ये एक जज्बा होता है नाराज़गी का, गुस्से का, अगर गलत जगह पर गुस्सा आ रहा है तो उस पर काबू पाना। फरमाया कि बहादुर वो है जो अपने गुस्से पर काबू पा ले। अगर गुस्से पर काबू नहीं पाया, गुस्से ने आप पर काबू पा लिया, तो इसका मतलब है कि गुस्से ने आपको जेर कर लिया, गुस्से ने आपको जेर कर लिया, आप गुस्से से दब गए, गुस्से के सामने हार मान गए, तो आप बहादुर कहाँ हुए, आप तो हार गए। इसलिए एक कुरान पाक में सिफत बयान हुई है
بہت ہی خوبصورتی کے ساتھ اللہ تعالیٰ نے اس کو نمایاں کیا ہے. فرمایا والکاظمین الغیظ والعافین عن الناس, وہ لوگ جو غصے کو پینے والے ہیں اور لوگوں کو معاف کرنے والے ہیں, یعنی وہ بہترین لوگ ہیں جو اپنے غصے کو پی جاتے ہیں, برداشت کر جاتے ہیں. غصہ آیا لیکن انہوں نے اس کو برداشت کر لیا اور اس کا اظہار نہیں کیا, اور لوگوں کے قصور کو معاف کر دیتے ہیں. بھلے عافین عن الناس, بڑے سے بڑا کوئی قصور کر کے آیا لیکن انہوں نے اس کو معاف کر دیا, تو اللہ تبارک و تعالیٰ کو معاف کرنے والے لوگ بہت پسند ہیں. آپ جانتے ہیں کہ جو دعا ہمیں اللہ کے رسول نے حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کی معرفت سکھائی ہے, اس میں معافی کا ذکر ہے. اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنی, اے اللہ آپ معافی کو بہت پسند کرتے ہیں, اللہ تعالیٰ بڑے سے بڑے گناہ کو, بڑے سے بڑے قصور کو معاف فرما دیتے ہیں. پھر عرض کر رہے ہیں کہ فاعف عنی, آپ مجھے بھی معاف فرما دیں کیونکہ آپ گناہوں کو بہت معاف کرنے والے ہیں. تو معاف کرنا اللہ تعالیٰ کی صفات میں سے ہے, اور پسندیدہ صفت ہے کہ بڑے سے بڑے قصور کو معاف کر دیا جائے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے بڑے سے بڑے دشمن کو معاف کیا ہے اور کبھی انتقام نہیں لیا. تو کاظمین الغیظ والعافین عن الناس, غصے کو پینے والے اور لوگوں کو معاف کرنے والے. تو جہاں تک بات ہے اس بات کی کہ شجاعت اور بہادری, تو اصل بہادر وہ ہے جو اپنے غصے پر قابو پالے اور بے جا طور پر غصے کا اظہار نہ کرے. آپ جانتے ہیں کہ بے جا غصہ بعض اوقات انسان سے ایسے کام کرا دیتا ہے جو اس کے لیے تباہی کا باعث بن جاتے ہیں. غصے میں آ کے کسی کو قتل کر دیا, غصے میں آ کے کسی کے ایسی جگہ مار دیا کہ وہ مر گیا, غصے میں آ کے بعض اوقات انسان اپنا نقصان کر لیتا ہے, اپنی قیمتی چیز کو توڑ پھوڑ کے پھینک دیا, غصے میں آ کے اپنے گھر کو برباد کر لیا. تو غصہ تو بڑی تباہیاں لاتا ہے. میاں بیوی کے تعلقات بعض اوقات ٹوٹ جاتے ہیں غصے میں آ کے آپ جو چاہے الٹی سیدھی بات کہہ بیٹھے. ناراضگی پیدا ہو جاتی ہیں غصے میں آ کے آپ نے کسی کو جو چاہے کہہ دیا. تو غصہ تو اگر بیجا طور پر آئے تو بعض اوقات بڑی تباہی اور بربادی کا سامان بن جاتا ہے. اس لیے اس پر قابو پانے والا سب سے بڑا بہادر ہے. تو ایک تو بہادر وہ ہے جو میدان جنگ میں بہادری دکھلائے, ایک بہادر وہ ہے جو خود اپنے باطن کے دشمن پر قابو پا کر بہادری دکھلائے, اپنے نفس کو قابو میں رکھ کر بہادری دکھائے. جو اپنی خواہشات سے ہار گیا وہ کہیں کا بہادر ہے. تو یہ شجاعت کی جو مختلف قسمیں اور مختلف نوعیتیں ہیں, ہم نے وہ آپ کے سامنے کوشش کی ہے کہ سارے پہلو آ جائیں, سارے گوشے نمایاں ہو جائیں. اور یہ جو ہمارا موضوع ہے یہ ہمارے قارئین کے لیے فائدہ مند ثابت ہو, اور ہماری گفتگو جو لوگوں تک پہنچے اس میں یہ معلوم ہو کہ انسان کی جو اعلیٰ صفات ہیں ان صفات میں شجاعت کا اور بہادری کا کیا مقام ہے. اللہ تعالیٰ نے انسان کو بڑے کمالات دیے ہیں, بڑی خصوصیات دی ہیں, اس کے اندر بڑی اچھائیاں ہیں. ان اچھائیوں کو نمایاں کرنا, باہر لانا اور زندگی میں اس کو برتنا کہ ہماری زندگی ان اچھائیوں سے روشن ہو جائے, جب ان اچھائیوں سے ہماری زندگی منور ہو جاتی ہے تبھی صحیح معنی میں وہ قابل قدر زندگی بنتی ہے. ورنہ تقریریں ہوتی رہتی ہیں, اچھی اچھی باتیں ہوتی رہتی ہیں, لیکن بات تو عمل سے ہوتی ہے. تو جو انسان اس صفت کو اختیار کرے گا ہمیں امید ہے کہ وہ لوگوں کے اندر عزت حاصل کرے گا. تو بہرحال بہادری کے بہت سارے واقعات ہیں, شجاعت ایک اچھی صفت ہے. اللہ تعالیٰ نے انسان کو بڑے کمالات عطا کیے ہیں. بس انہی باتوں کو ہم بیان کرتے ہوئے اب ہم اس آخری باب کو سمیٹتے ہیں اور ختم کرتے ہیں, اور آپ سے اجازت کے طلبگار ہیں. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی. واخر دعوانا الحمد للہ رب العالمين.